မျိုးတိတိကအမေရေရှူရာရေအရှိတော်ကျွားဖို့အရှိမလာပြီးတော့ထိုင်နေပါတယ်။နောက်ကျွန်တော်တို့မတိရှူရာပုဂ္ဂိုလ်နဲ့အရှိတော်ကျွားပြီးတော့မရှိပါနဲ့။ဒါကမျိုးတိုင်းရဲ့တောင်းနဲ့ရှူရာရေအမေရေနဲ့ရှင်းတဲ့ဆက်နေပါ။နောက်ကျွန်တော်တို့ရှူရာတောင်းနဲ့အရှိတော်ကျွားပြီးတော့မရှိပါနဲ့။ဒါနဲ့ဒီကရှိတာတောင်းတာပြည်တာရှေ့သွားလိسب سے پہلے تو گزارش ہے کہ جس نے آپ کی ملک کی شورا کے بول وہ سب آئے پیچھے ہم گزار گئے شورا پر پورے چین تو آپ کے چین بنائے حلقوں کے ذمہ دار ساتھ جتنے آپ کے حلقے ہیں یہ اس وقت آئے ہیں ان کے ذمہ دار ساتھ بھی آگے آتے رہے روک دائیں شورا جی ہمیں بنایا چین تو آپ کے بھائی دوستو بزرگ وہ عجیب ساتھی ہیں کارگزاری کا عمل بہت اہم عمل ہے کارگزاری ہے عمل ہے اللہ میں یہ چیز ہے عمل چھپا رہے ہیں یہ عمل تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اور صحابہ کرام کا اجتماعی عمل ہے نبی کمان اور آلوں نے صحابہ آلوں نے اجتماعی عمل کو چھپا رہے ہیں یہاں اس وقت جو کارگزاری ہے یہ اصل کارگزاری اطاعت کی کارگزاری ہے اپو دماتے گیا ہمیں کارگزاری کا رہا اطاعت یہ کارگزاری چھپا رہے ہیں آداب و شمار نہیں ہے بلکہ اصل کیفیت کی کارن ہے رکو یہ براؤ چھی رہے سورا کو کیوں آپ ہمو بھو اللہ پہ پوزانے لوگ کہہ رہے ہیں سورا کیفیت کو دیں جہاں ہم اچھے ہیں ہمارے یہاں کام کتنا ہوا ہے اس سے زیادہ اہم ہے کام کیسے ہوا ہے اللہ براؤ چھی نہیں دینے سورا تھے کو چلو رو بناو اللہ لو لے گئے ارے اللہ کو پہ پوزانے لو لے ہیں سورا آگا ابھی کا چھتے تھے کیسے ہوا بھی یہ ہے کہ جو بات نظام الدین سے کہی گئی ہے ہم نے کام اس کے مطابق کیا ہے تو یہ اطاعت ہے اگر اس کام اس کے مطابق نہیں ہے تو یہ اطاعت نہیں ہے نظام الدین نے چلو تو کو بولو کون نے لو کو چھا بھی رہے ایڑی کون نے لو کو لو کھے رہے سوئی نو دا اطاعت سے پارے ایڑی کون نے تک لو کو ملو کو سوئی نو دا اطاعت دو یا بچا بھی ہمارے یہاں ہر اگلا قدم جو ہے وہ پچھلے قدم کے خلاف نہیں ہے بلکہ ہر اگلا قدم جو ہے وہ پچھلے قدم کی معاونت میں ہے جو پہلے کام بتایا گیا تھا وہ بھی صحیح تھا جو آج کام بتایا جا رہا ہے وہ بھی صحیح ہے مفتی زیادہ علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ تو حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ ہدایات دے کر بھیجتے تھے اور جب آپ کام کر کے واپس آتے تھے تو حضرت فرماتے تھے کہ مفتی صاحب آپ کو کام ایسے کرنا چاہیے تھا یا آپ نے کیا کیا کام تو ایسے کرنا چاہیے تھا جیسے ہم کہہ رہے ہیں حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا ہم آج رات جو بھی لوگ لے گئے ہم آج رات جو بھی لوگ لوگ کو تو ابھی لوگ تو ایسے لو لے گئے حضرت مفتی صاحب اللہ لو پیرو اچھے پی لو جان آلو شی کار گزاری کو نہ کہوں پیرو حضرت جی کا بات بولے سر علی مفتی صاحب چلو کمیا کو بلو بلو لو کھائیں کمیا کا بلو لو پیرو جان آلائی جانے یہ مفتی ضیاء العابدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ ہے حضرت مفتی صاحب یہ مفتی ضیاء العابدین صاحب یہ چاؤں کے دینا تو پھر مفتی صاحب کی ہدایات سن کر جاتے اور اس کے مطابق کام کر کے آتے پھر حضرت کو کام نہیں سناتے پہلے فرماتے مفتی صاحب یہ آپ نے کیا کیا کام تو ایسے کرنا چاہیے تھا جیسے ہم کہہ رہے حضرت کا مفتی صاحب کا پیانا رہے کامداری جو رہے ہدایت نہ تھا انہیں
جماعت ہے متقوا نے لو لو بھی لو چاہیں لا رہے چاہیں لا بھی لو کیا کر گزاری تو کیا لو شی حد جی ابا بھی لے سر ارے مفسا چلا کما کو بلو لو لو کھائیں اگر کما مو لو کو تمہیں بلو لو لو بھی لو لا لائی جانے جب کئی دفعہ کا یہ واقعہ ہو گیا تو ایک مرتبہ مفتی صاحب نے حضرت سے فرمایا کہ حضرت جی رحمت حضرت جی یہ بات تب تک ہوتی رہی اور اچھے دن اگر اس کو حضرت مفتی صاحب کا میل ہے جی حضرت دلوں کو گندو رہے بلو تو بنے چاہیے دلوں سے نہیں مانے یہ کب تک ہوتا رہے گا دلوں کو نہ بلو بلاؤ پیچھے نہیں مانے حضرت نے فرمایا کہ جو بات جس طرح سے ہم تم سے کہہ رہے ہیں اگر ہم یہ بات نہ کہتے تو تم آج کام میں یہاں نہ ہوتے جہاں ہو دبو گا چلو کیوں چلو کیوں دلو میں کیوں ہوں سلوشی کمیا پر بات لو کو بلو لو لے ایری ماں میں کمیا کا جاتا نہیں رہی میں دی اسی نہیں کمیا کا جولا میں بہت ہوں اس لیے بار بار ہم سنیں اور کام کر کے آئیں اور پھر جس طرح سے نظام الدین سے بتایا جائے اس کے مطابق کرنے کی کوشش کریں اسی میں ہماری طرف سولو جنا کا چلو رو نظام الدین گاؤں میں اچھی کہہ رہے دلو پیو میں ارے ہمارے کنارے کو نہ کھاؤ نہیں لو اچھی کہہ رہے پیو رہے پونا نہ لو کو چلو رو لو اپنا ہماری کارگزاری کی دو شرطیں ہیں چلو رو یہ کارگزاری میں چل اچھا شیر ہے ایک وحدت کلمہ اور ایک وحدت فکر تکو گا رو او لوگ لوگ کہوں گا رہے تو میں لوگ کہوں گا رہے فکر گا رہے دنیا میں اگر یہ دو باتیں نہیں ہوئی تو پھر ہماری کارگزاری نہیں ارے دی اچھا نہ اچھا میں مشیب ہوں سوئی چلو تو یہ کارگزاری کا کارگزاری بہو ہوں ہم سب الگ الگ جگہ کے لوگ ہیں لیکن ہماری جماعت جب جماعت ہے جب ہمارا کلمہ ایک ہو جب ہماری فکر ایک ہو جماعت سنا با ہو کون ہے جماعت سنا رہا ہے تکوبے چیا میں فکر گاہ ہے تکورے چیا میں ارا کو جماعت دو کھو رہا اور اسی جماعت پر اللہ کی مدد ہے ایلو جماعت کو ماں اللہ یا کوئی چی رہا اس لیے ہم خوب اس کا اہتمام رکھیں کارگزاری میں جو باتیں یہاں سے عرض کی جائیں وہ سب کے لیے ہیں ایک کے لیے نہیں ہے کسی ایک سے بات ہو رہی ہے تو وہ نہ سمجھے کہ ان سے بات ہو رہی ہے بلکہ ہم یہ سمجھیں کہ یہ بات ہم سب کے سمجھانے کے لیے ہو رہی ہے کارگزاری ماں پیو میں دکھا رہے آ لوں گا جاؤں آ رہے میں سیری آلوں نے تس آئی نے جگہ چھپ آ رہے تو اسی لوگ کو میں جینو نہیں لو پیو نہیں رہا مو جو تم جو رہے گو جینو نہیں لو پیو نہیں رہا مو چلو رو آ لوں پیو نہیں رہے سو پی لو ادرو کھانی پی لو نہ کھاؤ ہمیں کارگزاری تنہا نہیں سنی جاتی کارگزاری سنی جاتی ہے ذمہ داروں کے ساتھ کارگزاری کا تیا اٹھے نہ پی لو پیو نہ یا مو کارگزاری ہاں تاؤں گا نہیں آ لوں یہ اچھی بات ہے کیا سنائیں اور ذمہ داروں کے سامنے سنائیں کارگزاری تیجا میں سوئی تاؤں گا نہیں آ لوں اچھی بات ہے کیا مدینہ ہے اچاؤں آ رہی وہ دے رہا میں تو دیکھوں گا میں تو آ رہی ہے اس طرح سے ہم سب کے سامنے جس مسجد کا یا جس حلقے کا بھی بھاگ یا نہ کارگزاری میں آئے اگر اس کی کمزوری ہے تو ہر ساتھی محسوس کرے کہ میری کمزوری ہے اگر اس کی قوت ہے تو ہر ساتھی خوش ہو اللہ کا شکر ادا کرے کہ یہ ہم سب کی قوت ہے رخ سویا کارگزاری کو تین پہلو ارے رخ میں آنے سے لکھے دوارے سوئی تارا ارے رخ جب میں تس آئی نمو ہوں چلو رو آ رہا میں تس آئی نے سن لو کھنگو ہمیں ماشاء اللہ رخ کو کا کارگزاری آیا دیا کون چاؤں یا تین پہلے سوئی نے تا چلو رو آ رہا تو وانتا پیا چھپا رہے ہمارے یہاں جو کمی ہے وہ کمی میری وجہ سے ہے یہ کمی اس کی وجہ سے نہیں ہے جس سے ہو رہی ہے آنے جے پور دوں نے چھتا سورا گا تا شیرا بھی چاؤں مو چلو جاؤ بالو چلو کھنگو ہمیں اس فکر سے کارگزاری میں بیٹھیں گے اور کارگزاری سنیں گے تو اس سے ہمیں عمل اس سے ہمیں عمل کی توفیق بھی ہوگی اور اس کام کے لیے جہاں بھی کمی ہو رہی ہے اس کو پورا کرنے کی بھی توفیق ہمیں ہوگی دلو کو مانگیوں نے چلو کارگزاری کو نہ تھو میں سوئی وہ پورا لیں دیپو ماں امن لوگ توفیق کو جا لے لیں ٹھیک ہے انشاءاللہ علی دہلو میں بولا میں صادق بھائی مان لیں یہ مان لی ہے تو اس میں بڑے شہر ہیں شیو بھائی تو دور ہوتا چورا ہے
نہیں ہے میاں وہ پڑھی ہوئے سی گاؤں تو روتے آنو نہ ہوئے نہ ہوئے میں کاغذاری جو میں مجھ سے دیئے میں تو پڑھی ہوئے سی گاؤں ہوں دنگنے لو یہ تو جیلے باہر ہے نو کا میں سے جی یہ تو دنگنے لو جیلے باہر نو میں سے دی نو میں سے دی تو چیزیں آرانے نامی ہوا میں سے دی فارغ کیا ہے اور ایک سال فارغ کر کے اس کام کو ماشاءاللہ اس راستے میں نکلے ہیں اور پھر وہ آ کر وہاں سے متاثر ہو کر جو ہے بیٹھ گئے ہیں تو آئے ان کے متحرک کرنے کی آپ ضرورت کیا محنت کرتے ہیں گزاری رہے مولانا تنے پھر بھی رات حسن اپنا پا علماء شیر سبرت نے جانا رہے دلو دلو کا ماغار اور ناد نے شیر اور بشیر سبرت نے جانا اور مفتی صاحب کا مہیشی نے جانا یہ آلی تادنا پینا شیر نے کہا تنے تنے تو ہاں تو کا کامیرو پر کامیرو قربانی پیگلو اچھی کئی گئے رہتے ہیں اور دیکھو پورے چون جاؤں جاؤں تو رو علو کھائے ماں کھائے ماں رہے سو ہی نے تو رو پو ماں کھائے ماں رو پرو چوپا رہے ہیں نہ نکلنے کی آبزاد مشورہ جاتی ہے قبول فرمائے لیکن ان کے نہ نکلنے کی کوئی مسئلہ تو ہوگا مسجد میں امامت کرتے ہیں کسی مدرسے میں پڑھاتے ہیں مدرسے کی طرف سے رکاوٹ ہے یا مسجد کی جو ہے طرف سے رکاوٹ ہے تو آپ نے اس کا حل سوچا کہ یہ رکاوٹ کیسے ختم ہو اس کو
مسجد کے متولی سے ملے ہوں یا مدرسے کے ذمہ دار سے ملے ہوں کہ یہ سالانہ وقت لگائیں کم سے کم اور اپنے جو ہے مقامی کام کا جو ہے جمے ایسا تو ہوا جی ارے اہل نے ترو نے تمہارو تھام نو پھیرے ترو دی اچھے میرے وہ میرے اور ترو کو تھو دیا رے چوں نے بارے سے جا دے ارے کو کا تمہارو گا بلو پیا میرو حل کو چھو دا دے اے ارے کی ملا لے سارے نے ٹھک کے وہ شیشن بھی نہیں ہوتا وہ ماں پری ماں پیار وہ جن نہیں کرے پھر بھی وہ داما کو جاؤ ماں تا پیا وہ جن لوگوں کو پھر بھی وہ سچن رو کا تو جا تو آنے بات مسجد جو عالم جو ہے مدرس ہیں وہ ان کو مدرسہ میں پڑھاتے ہیں ان کے متبادل عالم جو ہے وہ تجویز کرتے ہیں کہ مدارس میں جو ہے ایک عالم کو نیا جو ہے اور مزید جو ہے ان کو جہاں مدرسہ میں رکھتے ہیں جو امام ہوتے ہیں وہ امام کو جو ہے یہ کہتے ہیں کہ بھائی ان کا اللہ کے راستے میں جب جا رہے ہیں تو ان کو جو ہے ایک امام بہت زیادہ جانتے ہیں جی اب ایسی باتیں جو ہیں ہم جو ہے ان سے نہیں کہ ابھی قابو نہیں ہوا قابو نہیں ہوا برکت سے میں بات تو یہ ہے کہ آپ حضرات تو جن کا ساتھ لگائے ہوا ہے ان سے جا کے ملو ان کی تشکیل کرو جب آپ ان کی تشکیل کرو گے تو آپ کے سامنے وہ عذر کریں گے جب وہ عذر کریں گے عذر کیا کرتے ہیں اگر وہ عذر کرتے ہیں کہ میں تمہیں امامت کر رہا ہوں تو میں اگر یہاں میری ہجرت نہ ہوگا اور اس کے لیے کس سے بات کرنی پڑے گی یہ مسئلہ تب کھڑا ہوگا جب وہ آپ سے کہیں جب اس کے بارے میں سوچا جائے گا اگر آپ نے ان سے ملاقات ہی نہیں کی ہے جا کے ان کی تشکیل نہیں کی ہے تو یہ مسئلہ بھی سامنے نہیں آئے گا کمیٹی سے بات کرنا ذمہ داروں سے بات کرنا یہ تو بات کی بات ہے پہلی بات تو اس کی تشکیل کرنا ہے سولو جنا بادو چاؤنی ماشی نہیں رہے پلیری ماشی نہیں رہے دودھی کو جاؤں ویلو نہیں رہے ارے آلے دن کو پڑھ پڑ چلو تو آپ کا پھر آپ بلی قوم دینا یہ تصویر آپ ہوگا چو سے آئیں گے یہ تصویر آپ ہوگا ارے عالم صاحب نہ یہ تصویر آپ تو کو چلا تھا وہ تو چلو روتا ہے تو ہم تشکیل لو آپ ارے چل کو تو کیوں نہ میں ہاں چلو پری مارو نو سا امام پیو تھا وہ آپ لو ہو چلو چاو ماں چلو نیا ماں نو سا سیا پیو تھا وہ لو ہو ایسے تو کو لو نہ میں ارے چل چاہے ہیں چلو سیدھا تب چلو مالو آپ چاؤں سے آدھی نے تو آپ لوگ تھی آپ بڑی کم تھی نے تو آپ لوگ تھی آپ تو نہیں ہمارا لوگ چاہو تھا وہ تو چلو مالو آپ نے اور آپ کو خود چلو سینا تو نے تو آپ لوگ تھی میں نے کم تھی نے چاہو گا تو آپ پیوری ہوں نے ہلو کا پیما ہو پرما کہے گئے شیر ہے یہ تو آپ لوگ تھی آپ ایک سال لگایا ہوا عالم ایک عام آدمی سے کتنا زیادہ قیمتی ہے ہم اس کا اندازہ نہیں کر سکتے نظام جس نے اتنے سال محنت کر کے یہ علم حاصل کیا پھر اس نے اس قربانی دے کے ساتھ لگایا آدھی تعداد 77 آدمی آپ کے یہاں ساتھ لگائے مطلب اس میں سے آدھے وہ ہیں جو متحرک ہیں آدھے 38 آدمی تو 38 آدمیوں کی ہم تو یہ کہتے ہیں کہ جو سال آپ کے جو مہینے گزرے ہیں پچھلے 3 مہینے 4 مہینے جو گزرے ہیں یا پورا سال گزرا ہے اس میں اس ٹائم کی کیا محنت آپ کے یہاں ہوئی ہے کیا فکر ہوئی ہے اصل یہ بات عرض کرنے کی ہے یہاں جی اب پرچن کو نہ پارے ماں تب لو کا نو تھی بے بھی رہنا الگ سے ماں شی دلو نہ تو لو کا الگ سے ماں شی دو چلے گے ارے پتہ بھی لو سرو کماری پلو قربانی بے بھی لو تھی چی بھی گئے رہے بچاؤ نو نو سرو الو نہ ہوئی لی لو کھنا لو سرو کو ماں باچو کو آنے ارا بھی تھی جی لو میرا بھار اب کو کھیا میں تو بھی سنورو کا مارا ادھیکا آنی نیو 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 آنی برکت لکھانے میں آنے میں ہی نہیں آ رہی ہو آپ جو تشکیلوں کو لگا کرو آنے والے
مرکز کی طرف سے جو ہے علماء کرام کے پاس جا کر جو ہے ان کو تشہیر کرنے میں مرکز کی کچھ کمزوریاں ہیں. ایسا نہیں ہے بلکہ نظام الدین میں مولانا نے یہ بات فرمائی کہ یہ جو ہمارے وقت لگائے ہوئے جو علماء کرام ہیں یہ ایسے نہیں ہے کہ ان کے پاس نہ جائے تشریح کے, وہ تو ان لوگوں سے بات ہے جن کا وقت لگا ہوا نہیں ہے, جو کام یہ تو کام کے لوگ ہیں, یہ تو ہمارے ساتھی ہیں, ان کے پاس تو ہمارے ذمہ دار ساتھیوں کو جانا چاہیے اور یہ کام مرکز کی سطح سے کرنے کا کام نہیں ہے. کیا آپ اسے سوچو جو ساتھ لگایا ہوا عالم جہاں جس محلے میں جس مسجد میں ہے جس حلقے میں ہے وہاں کے ذمہ دار ساتھی وہاں کے با اثر ساتھی جو پرانے ساتھی ہیں وہ اپنے اور ساتھیوں کو لے کر کے ان سے ملاقات کریں, جس طرح سے اور آدمی کو تفقد کیا جاتا ہے اور لوگوں سے ملاقات کی جاتی ہے, یہ بھی وقت لگائے ہوئے قربانی کیے ہوئے ہمارے ساتھی ہیں, بس ان کا ذرا سا احترام زیادہ کرنا ہے. تو اس طرح سے اگر ہمارے ساتھی یہ چھوڑ کے ان کو چھوڑ دیں گے یہ تو علماء ہیں اور ان سے تو ہم بات ہی نہیں کر سکتے, تو پھر تو سبھی ہمارے ہاتھ سے نکلتے ہیں. مولانا اس بات کو صاف کیا بالکل نظام الدین کے اندر کہ یہ ہمارے یہ تو ان علماء کے لیے بات تھی جو ہماری فکر میں نہیں ہے, ہمارے وقت لگائے ہوئے علماء نہیں ہیں, جو کام سے بالکل متعلق ہی نہیں ہے. یہ تو وہ لوگ ہیں جو کام سے متعلق ہیں, وہ لوگ ہیں جو کام میں وقت لگائے ہوئے ہیں, قربانی دیے ہوئے ہیں, فکر کیے ہوئے ہیں, تو ان سے تو ہم اپنے ساتھی کی طرح ملیں گے, جیسے ساتھی سے ملتے ہیں. تو ذمہ دار ساتھیوں کو ملاقات کرنی چاہیے, فکر کرنی چاہیے اور ان کا ہمدرد بن کر ان کے جو مسائل جب تشکیل ہو جو کہ مسائل سامنے آئے تو جیسے اور لوگوں کے مسائل سلجھاتے ہیں ایسے ان کا ہاتھ پاؤں بن کے ان کے مسائل سلجھانے چاہیے اور ان کے عذر کا حل بتانا چاہیے, تو پھر یہ جو ہے اس ترتیب پر آئیں گے اور ان میں سے ہر ایک کا وقت لگے گا اور یہ متحرک ہوں گے کام اور ان سے کتنا فائدہ ہوگا, ایک عالم کھڑا ہوگا تو عالم کھڑا ہوگا, یہ ترتیب ہے. تو وہ عالم نے کو تشکیل ملو ابو سرے وہ اچو عالم نے شی رے دو وہ الوں نے نسا مشی نے بو ادر وہ عالم نے کو چلو رو گا تو ابھی رو تشکیل ملو نے کو تو وہ چلو رو تو ابھی اکرام لو ہے تو رو تو ابھی تشکیل ملو نے رو تو را اچو عالم نے شی رے ماشاءاللہ تو تو چلا پی بھی وا بھی تنے پی بھی وا بھی الوں نے نسبت جو وا بھی قربانی نے پی کے رت چلو گا اکو چاو نو نو الوں نے کرو گا ہوئی نہیں رہ سوئی ہونا سار سب کا ششی لینے میں پرسٹورا رہ سوئی ادھر وہ عالم بھی ہوا رو آمنا رہا تو آمی رو ہو چلو رو تشکیل لو رویا ہے جانے نو مرکز کا کاؤں آنے میں تو آیا محروم ہو بھو ایری عالم سب آپ ہے مقامی مالی نے ایری مقامی آساتی نے تو آمی رو تو ایک خور و شیعہ بانے تو مجھے جو تدا رہے جو میں اکرام رہے جو میں لیلی زدہ رہے جو میں دیلوں گا رو دعوت کا ہو دیلوں تاہم آلوچوں کو بھلو دعوت دی رہے ایری تیمے تو بولے دعوت دی تو فکر لو بھی تشیر لو پہنشی ہے تو وہ کہہ رہی جو میں تو وہ کہہ رہی جو میں تو یہ مسائل میں وہ سوتے جا رہا میں یہ ایری سے چلو سی چلو رو سے گا یہ عالم نا تو بلی ماں کی مام لو نہیں آرے اکو تو گو مارو چلنا تشکل لو گو تو لائے میں سوئی تو بھی ہمیں نو عالم نما برو گو ساتھ ہوں لے قومی بھی عالم نا رو مکتب ماں ساتھ جا رہے اکو تو گو مارو تشکل لو گو تو لائے میں سوئی تو بھی ہمیں ساتھ جا رو گو نو جو برو گو مارو تھام لے ادلو اکھے کہہ رہے سوتے جا رہا بھی سوئی اکو چلو رو میں سوئی رسائی بھی مشورہ لو بھی تو کہہ کہہ گو تیشن بھی بودھے جودا جی ان شاء اللہ لو میں بولا بہن روپ سے آتا ہے یہ آپ کو موقع ہے یہ محنت کرتے ان شاء اللہ چیلا میں جھوڑ چالو جی دلی نا کوئی نہ میں ان شاء اللہ دیپو گانے بہن لو میں بولا بھائی ان شاء اللہ جی سب پوجا لیا باما تو لیا یا تو صاحب پٹے لیا تھا تو لیا چلا مسورا کٹوے
آپ کی جو تین جگہ شب گزاری ہوتی ہے وہ چار آمد کے ساتھ ہوتی ہے یا کیا ترتیب رہتی ہے؟ سنائیں. تم اصلوں ماں املی جام دینا چلو روپ شب گزاری ماں بولی املی لوہا بنو چورا نے یعنی املی روا شب گزاری امل چی ہے نار چلیے ہمارو نظام دینا پہ سارے امل لیا تھا شب گزاری چلے چلیے ہمارا بچے باپ جی یعنی چلے نہیں ہم ہمارے چلے ہیں چلے نہیں ہم آدر اترے سیدھی اچھی بار ہے نہ بھی نہ بھائی ماں ترکیب کے بیاں سیدھے پا رہے ہیں کے لازمت پوکھائی مارے ہیں نابل میں بائی تھا جس میں پوری ہے نوبائی ماں ہلوں کے پلیے عام آدمی تھکان آ رہی تھی اس کو ہٹائی نہیں جو وہ ہٹائی چھپا بہت اچھی بات ہے تھکان آ رہی تھا بھی آپ کی بھی آ رہی اچھی بات سمجھ لیا اس میں چاروں پرشن آپ ہیں لیکن آپ کے یہاں بات کرنے کے بعد پوچھنا نہیں ہے کہ کون جماعت بنا کے کون لائے گا یہ پوچھنے کا تقاضا نہیں ہے یہ تقاضا ڈالنے کا ہے ہر مسجد پر تقاضا ڈالا جائے گا ہر مسجد پر بیانو بلو چی چنو میرے مونا پیپلی کا جماعت پالا ہے سوبیو تو ہمیشہ ہی رہا الو بیا مامو دور ہے پلی رے گو کھنالو مرکز بگارے تقاضا رے گو چاہ بیا مارے تو اس طرح سے کہ جتنی مسجدیں وہ شب گزاری سے متعلق ہیں ہر مسجد کو جماعت بنانے کا تقاضا دیا جائے گا کسی کو چاندنی کی جماعت کسی کو چندے کی جماعت جس طرح سے تقاضے وہ تقاضا دیا جائے گا اس لیے کہ جماعت بنانے کا تقاضا وہ صرف جماعت بنانے نہیں ہے بلکہ پورے ہفتے اس تقاضے کے عنوان پر یہ مسجد اپنے ساتھیوں کو لے کر اپنی مسجد کے ماحول میں اپنی مسجد کی جماعت کے ساتھ اس تقاضے کی بنیاد پر محنت کرے پورے ہفتے اور محنت میں استعمال ہو آج محنت ہوگی اس تقاضے کے لیے تو پھر یہ ساتھی آج افراد وصول ہوں گے کل کو جماعتیں وصول ہوں گی اگر ہم نے تقاضا دیا مسجدوں کو کہ کون اس کے لیے تیار ہے تو جو مسجد تیار ہو جائیں گی وہ تقاضا لے لیں گی جو تیار نہیں ہوں گی وہ تقاضا نہیں لیں گی تو اب جنہوں نے تقاضا نہیں لیا جن مسجدوں نے وہ یہ سمجھیں گی کہ محنت کا تقاضا ان کے ذمے ہے ہمارے ذمے نہیں ہے تو وہ بھی پورے ہفتے اپنے آپ کو محنت سے فارغ کر دیں گے تو یہ تقاضا محنت کے لیے پوری مسجد و جماعت محنت میں مشغول ہو اور اس سے جماعتیں بنیں گی ہر مسجد سے تو وہ تقاضا اچھا میرے نے ہمارا ہے بھائی ویپلی کا بھی تقاضا کو جم لے ویپلی کا بھی تقاضا کو جم لے ادھر کون نے محبوب مرکز نہیں لے گا مقامی ہے قوم ہوا تقاضا کو اچھا بھی رہے ہمارا کمالو مقامی کا رہو دیچی نہ جمع دلاؤ دیا ہمیں کمالو مقامی رہو دیپا ماں مسورا جمع تک اٹھو گیا ہمیں کمالو مقامی رہو دیپا تون ماں تم چلا جمع دیا ہمیں مرکز علینے گا مقامی گاؤں ہوا بھی تکارا گھٹے مل رہے ہمیں گرو جملے ہیں سبرو میلا جمع کا تھا مالو اور جھوڑا مقامی کا جھولیں گے مجورا مقامی کا مشورو مجورا مقامی کا بارے نارو کا بالو ماں مشورو نارو اور مجھے چھتا میں پا یار ہمیں پا سبرو دبا رہو بے فکری نہ کہیں لہری میں ارے تو جامو مرکز علینے کا تقاضا وہ مقامی قوم ہوتے ہی نہیں ہمیں تو دودھ اسی سے وجود اسی سے اپو تو یہ قوم ہوتے ہی نہیں تم تو باشم نے دبا تالو دادا پتن لو پکے لو میں کھائلوں میں مشورہ لو تو میں دبا تالو مہنے لو تو میں اگر وہ مہنے لو ماں جانی تیو سا نیو سا گانی مکمل جماعت چلا ماں تو مقامی آلو یہ قوم ہوتا بھی تقاضا کتے ہی نہیں ہمیں الو لو میں نے مقامی نے گاؤں ماں میں دیوی میں کمزور مقامی نہیں وہ الو پی ہوں الو مو بھی مقامی رہے ہی وہ الو چھا بھی آپ جی وہ بول بولا بھائی وہ تیسری جو چیز ہے وہ ہے بس جن مسجدوں میں مسجد کی آبادی کی محنت ابھی تک شروع نہیں ہوئی ان مسجدوں سے عزائم کرانا کہ بھئی وہ آئندہ کون کون ہیں جو اپنی مسجد میں اس محنت کو شروع کر کے آئیں گے جن مسجدوں میں ہو رہی ہے وہ اسے بڑھا کے آئیں ایک وقت میں ہو رہی ہے ایک سے دو وقت میں کریں جن میں نہیں شروع ہوئی اس میں شروع کر کے آئیں اس کے عزائم کرانا مسجدوں سے اچھو چو مقامی نیشی نے نو تقاضا اونچا بھی ہے مانگا والے اچھو چو مقامی نیشی ہے
علم بلیه آبادیه عملها جانوبی مچی دیمو جانوبی مچی دیمو اپو مرکت تنینه گاترو بتایتو نیا مارا مالے کمیانو بے ستا ماشی میرے ایلی دے قومی رو اپو بلیه آبادیه عمل دوبو بے خودا نبو گا جا چنو بلیما ترائی گویلو بیرچی میری رے دوئی اپو ترو بکرو بھائی دین آئینو کمیانو بلیما مجید آبادی کی حدو دا بے بلیما لین آئینو نسائی مرچی دیں دو بیرچی حدو دو بیرچی دیں دی بیرچی حدو دی بیرچی دیں گا بیرچی حدو ایلو مرکز مکانی بلو لے بیکو نیا میں مکانی لیگا نے بی فکر کو جبیرو قوامی رو بلی آبادی عملی اسائی دو دو بیتر جودا میں جی نا انشاءاللہ لو میں مولا بھائی بے بلی دے مادی عمل دے بچے دے بو اری بلی دے دی پہنگا نے عمل کو سارا یا بھین سل حفتہ والی یا مما تیان سلیلیا قوم اچھن دیو کے مصورات کا سویے سدوے وہاں نہ دینے چھوک ہوئے والی تاریخ ہو رہی ہے یہ دیکھنا ہے کہ وہاں قواعد پورے ہو رہے ہیں کہ ہو رہے ہیں نئی کتاب پڑھنے والی عورتیں چھ نمبر بولنے والی عورتیں جتنی ہونی چاہیے اتنا ہی نہیں دیکھنا چاہیے ویسے کسی وجہ سے پہلے سے تعلیم شروع ہو گئی ہوگی اس کے پہلے قواعد اتنا کے ساتھ دیکھے نہیں جاتے تھے تو قواعد تعلیم تو شروع ہوگی ہوگی پہلے ویسے ہو گئی ہو قواعد پورے ہونے سے پہلے ہو گئی ہو ہم قواعد کو پورے کرنے کی کوشش کریں اس لیے کہ اندازہ یہ ہے کہ عورتیں جو تعداد جو ہے سلے اور سلے اور دودھ کو ملا کر کے اتنی زیادہ نہیں ہے اس لیے ہر جگہ عورتیں پانچ چھ عورتیں ہونی چاہیے دس دن والی سلے والی تین دن والی سے ملا کر کے تاکہ وہ کافی بڑے چھ نمبر بھی کریں سو لیکن یہ عورت تو نہیں کر سکتی بدل بھی کرنا پڑے اس لیے قواعد پورے ہو رہے ہیں تو الحمد للہ اچھی بات ہے نہیں ہو رہے ہوں جہاں نہیں ہو رہے ہوں پورے کرانے کی فکر کریں ہفتہ والی تارے چلے لیا باؤ والا تیار ہے سلیم یا شیرے تو انہیں تھو پیرا ہاں چھو سنے دروے شیرے اشرا تھو پیرا گا لے دینے دروے شیرے وہ چل لاغا چھو سنے دروے اشرا گا لے دینے دروے تو انہیں جماعت کا گا دینے چھو پرے اکو جماع میں شیرے لاغا بانے سنی داگو کیا ملو کیا ملو چی رہے لوشی نہیں ہفتہ والی بے ایما چیری رے ایلی ایما انیدو مستر یکو مامو انیدو مستورا چھوٹی رہا لینگا چھوٹی رہا شیعا ادھو ما تیو کا تعلیم لو ما تیو کا گھن چھوٹوں پیو ما تیو کا تشکر لو ما تیو کا استقبال لو ما لینگا چھوٹی رہا شیعا لو رے اکو کمیارو پیو رہے یا چلیا نتوچ لے رہے کھا مارے تنیا تنیا ما تون یاو نیا لو بے مستورا شیعا رہا مجویا لے رے تو قوائد مستی ریبو سوئی اکو کمیارو قوائد کو پیبو تو دودا نہیں نہیں یہ نہیں ہے آپ کے یہاں چلا لگائے گی اور اشرا لگائے گی جتنی مستورات ہیں چاہے وہ تبدیل سے وقت لگا رہی ہوں یا نہ لگا رہی ہوں آپ سب کی تعداد دو کالم ایک منٹ ایک منٹ ہاں ایک منٹ اس میں دو کالم الگ الگ ہیں چلا لگائی ہوئی مستورات کی تعداد ٹوٹل چاہے وہ ترتیب والی ہوں چاہے بے ترتیب والی ٹوٹل آنا چاہیے ایسی اشرا لگائی مستورات کی تعداد بلاؤشی نے اچھا آئے گا ٹھیک ہے تو ٹوٹل تعداد اس میں آنی چاہیے
دوسرا کالم جو ہے ترتیب سے وقت لگانے والی مستورات کی تعداد. یہاں ترتیب والے نہ اس اٹھا میرا لگا حکومت ترتیب میں تمہیں بلاؤشی رہے اٹھا میرا ارے ٹھیک ہے ایسے ہی ہوگا نا ان شاء اللہ. ہفتے والی تعلیم میں اصل میں تین چار مہینے اشرے چلے والے ہوں, اس لیے کہ تعلیم تو جو ہے سروز والی بہن بھی کر سکتی ہے لیکن چھ شفات کا مذاکرہ اشرے چلے والی بہن ہی کرے, اس لیے کہ اگر اشرے چلے والی بہن ایک ہے اور وہ سفر میں چلے گی تو تعلیم ختم ہو جائے. تعلیم کو ہمیں بڑھانا بھی ہے, ہر محلے میں ہفتے والی تعلیم ہو, بلکہ بڑے کہتے ہیں کہ 25-30 گھروں کے درمیان میں تعلیم ہونی چاہیے. ایک محلے میں اگر 100 مکان ہے تو کم سے کم جو ہے 4 جگہ 3 جگہ ہفتے والی تعلیم ہو اور ایک وقت میں ہو, لیکن اس کو سنبھالنے والی مشکلات ہو, کہیں ایسا نہ ہو کہ کام ہمارا رخ سے ہٹ جائے. جیسے کام کرنا ہے ایسے کام کی جو ہے حفاظت کی ذمہ داری بھی ہماری ہے, کام رخ سے بھی نہ ہٹے اور کام آگے بھی بڑھے, ہفتے والی تعلیم بھی بڑھے اور ہفتے والی تعلیم شرائط کے ساتھ بڑھے. اب جہاں شرائط نہیں پائی جا رہی ہے تو بڑے کہتے بند تو نہیں کرنا لیکن شرائط پورے کرانا کہ آشرے والی بہن نہیں ہے تو آشرے کے میں جن کے سہروزہ 3 مرتبہ لگ چکے ہیں ان کے آشرے کی جماعتیں بنانا مسجدوں سے, اور وہ آشرے لگا کر آئیں گی تو وہاں شرائط پائی جائیں گی. تو یہ پوری مسجد کی جماعت ہفتے والی تعلیم کی پورے ہفتے فکر کرے گی محنت کرے گی, جیسے ہمارے روزانے کی محنت میں جو ہے مردوں کی فکر ہے بچوں کی فکر ہے ایسے ہی جو ہے مسلط کی بھی فکر ہے, ہر گھر میں جو ہے روزانہ کی تعلیم پاشامال کے ساتھ زندہ ہو اور ایسے ہی ہر محلے میں ہفتے والی تعلیم ہو. اگر جہاں شرائط نہیں ہے تو اسے فکر کرنی چاہیے کہ ہمارے محلے میں بھی ہفتے والی تعلیم ہونی چاہیے, جو نظام الدین سے کہا جا رہا ہے اسے ہم سب کو کرنا ہے, نہیں ہے تو اسے فکر کریں. کہ اس لیے کہتے ہیں کہ 2 مرتبہ جو ہے مردوں کی جماعت نکلے گی, 3 مہینے میں جو ہے مسلط کے ساتھ جماعت نکلے گی, جب 3 دن جو ہے 3 مرتبہ مسلط کے لگ جائیں گے تو اشرہ لگوائے گی, جب اشرے کی جماعت ہماری ایک جماعت مکمل نکل گئی تو وہاں ہفتے والی تعلیم ہو سکتی ہے. جہاں جس محلے میں جو ہے 8-10 مہینے جو ہے اشرے چلے لگائے بھی ہیں وہاں ایک مہینے کی ایک تعلیم نہ ہو بلکہ اس تعلیم کو 2 جگہ تقسیم کرنا چاہیے تاکہ زیادہ سے زیادہ ایک ایک بہن کا تعلق ہفتے والی تعلیم سے ہو. جیسے ہمارے کہتے ہیں بڑے کہتے ہیں کہ ہر بالغ وقت کا تعلق مسجد کی جماعت سے ہو, ہر بہن کا تعلق جو ہے وہ ہفتے والی تعلیم سے ہو, ہر بچے کا تعلق مسجد کے مکتب سے ہو. یہ تینوں چیزوں کی محنت ایک ساتھ کرنی ہے, یہ نہیں کہ الگ الگ ہے, تینوں کی فکر ایک ساتھ کرنی ہے. جیسے رسول اللہ علیہ وسلم نے ہر ایک کی فکر ایک ساتھ کی, اس کی ہمیں جو ہے کوشش کریں گے نا ان شاء اللہ. ہفتہ والی تعلیم کو چلو دو تو بولے لو ادے چلو رو یا کوئی ماتا بازو ای چی دے آشی رے سنو شی ہفتہ والی عمل ہا تو نی دے این نیلو ما بے تکو تو نی دے این نیلو ما تکو اجرو شیا با ہفتہ والی چلو رو ایمو نیالو ما تنیا بے چنی دے ایمو تو نیالو ما تنیا بے چنی دے اجرو مچی سیا بے نے تو نی دے لو ما تنیا تو نی دے لو ما تنیا اجرو کونانے چیا بے اجرو چی کو تو نے چون ڈابی میں ایک مرتبہ اچھا بھی رہا مسورا کا تو میں اچھی بولوں رے ڈابی میں اچھا بھی رہا مسورا کا تو میں اچھا بھی رہا مسورا کا مستورات انیوز بھی دہی انیوز بھی رہے گا جب کوئی ہفتہ والی تعلیم نے اثر تو چتوایا میں چلو جب کا مشیر انیوز کا دہی ہا بلی نے اثر تو چتوایا میں چلو جب کا مشیر خلیل میری آلو ہا بلی مشیر مکتب نے اثر تو چتوایا میں ہاں تو بھی سائن کرو گا بلی نے اثر تو چتوایا میں مکتب نے اثر تو چتوایا میں جب کا مشیر امیماری آلو ہا میری میں ہفتہ والی تعلیم چلی نے ہری تین نے اثر تو چتوایا میں اپس سے ہری اسی دماء لارے تمہارے چتوایا میں ہری تو ڈم تو بھو لے لورے چھے بھو لے لورے
دعوی میں دو چہرے نیا مہونا ڈوگرو اشرا چلا فبیرا ڈینگا روئے شیبو ڈورے ایدروبا میں کمیادگاری چوکوتا ہوں بلویا میں ایدروبا میں تشکتا ہوں بلویا میں دھابا میں چھیرویا میں تم یہ چھتی میما ہوا رو تعلیم میں کام پیلویا ماں تم کو دگاری چوکوں نے مانے دگاری چوکوں کام پیلو میں آؤں تشکے کام پیلو میں آؤں ہمارے ہم لوگ ایسا ہے سن لیجیے بات سن لیجیے اس کے پہلے تو ایک بہن بھی اشرے والی ہوں تو اجازت دے دی گئی تھی اجازت دی گئی ہے کہ اب جو بات چلائی جا رہی ہے یہ ہے کہ اشرے والی عورتیں اور بڑھائی جائے آئندہ نیا نئی جگہ اجازت دینی ہے تو وہاں یہ دیکھا جائے کہ اشرے والی عورتیں زیادہ ہوگا لیکن جہاں چل رہی ہے روکنا نہیں ہے اس کو روکنا نہیں ہے لیکن جو تین دن لگائی ہوئی عورتیں ہیں ان کو اشرا کرنا ہے یہ تو ماشاء اللہ ایسا ہے عورتوں کا معاملہ ایسا ہے پہلے نکالنا مشکل ہوتا ہے پہلی مرتبہ تین دن نکالنا مشکل ہوتا ہے شرماتی ہیں بہت کچھ ہوتا ہے اور اس کے ساتھ بہت کرنا پڑتا ہے لیکن ایک مرتبہ نکل جاتی ہیں وہ تو اس کے بعد وہ ہمارے پیچھے پڑ جاتی ہے ہاں تو کہہ رہی ہیں ابھی نکلو ابھی نکلو اس کو تو چسکا لگ جاتا ہے تو وہاں نکلنے لگتی ہے اس لیے اب نکالنا مشکل نہیں ہوگا اس لیے جو ہے تین دن نکل چکی ہیں اب ان کو ان شاء اللہ آگے دس دن کرا لو دس چراغ پورے ہو جائیں گے ان شاء اللہ لیکن جہاں ہو رہا ہے وہ روکنا نہیں ہے جہاں روکنا نہیں ہے اور ان کے علاوہ تین دن والی بھی اچھی طرح بول سکتی ہیں چھ نمبر کہہ سکتی ہیں ان سے کہلوانا ہے روکنا نہیں ہے ان کو منع نہیں کرنا ہے لیکن جہاں شرائط پورا کرانے کی کوشش کرنا ہے ان شاء اللہ ہمارے دادا بھائی ہمارے پرما گانو تو یہ سبھی مستورات بولیں بگاڑی چوک میں آتا ہوں پیلو جا رہے سبھیرو نظام الدین گا نے پرما بھائی میں کیوں گے راشی بارے اکوارو اچھی کے لیے گا بھاتا پیرو کیوں نہیں لے سنوشی سے یہ چھپیرا چلنا چھپیرا ادھر مستورات کو میں گاڑی چوکوں نے تشکیلی آتا ہوں گو بھی بھاوا سبھر نظام الدین گا نے اکو کی جگہ کو کیوں نہیں لے ہم پلیا پوجے بھی میں کھانا بھی دیکھوں پوجے بھی
اگر نہ یاد رہے لوگ ہمارا یہاں نے پوچھے تھا پورے نے سونے جمع کا ہفو لیا نہ لوگ ہمارے سونے آنے سو کو بچے تھے سب لاکھ میں سونے آنے سو آپ نے فرمایا 107 مساجد میں 5 امام ہیں اذان کرتے ہیں کتنے امام 5 اعمال کتنی مساجد میں نوے مساجد میں 5 اعمال ہیں 5 اعمال میں سروزہ جماعت بھی ہے نا تو مہانا 90 جماعت سروزہ تو نکل گئی چاہیے پلی تلوں گا نہیں جماعت تو یہ تکو بیس ہو جماعت کو دیکھو یا میں بہت ہے اگر یہ مان لیا جائے کہ 90 مساجد میں 5 اعمال ہیں تو مہانا سیرولا جماعتیں 90 نکلنی چاہیے تو یہ متوجہ رہے یہ ہنسنے کی بات نہیں بھائی ہنسنے کی بات نہیں یہ کارگزاری تو ایک عمل ہے بھائی ذرا متوجہ ہو جائے ہم اس وقت مسجد میں ہیں اور ہم اس وقت ایک عمل میں ہیں اور عمل عبادت ہے عبادت میں ہنسا نہیں جائے گا عبادت کے بارے ارے تو جب میں سنا وہیں جا بارے تھوڑا پیو لگا کھمیا پیو رہے کھمیرو دیما مقامی ماؤ کھونا سے شیرے سیما مقامی ہے عمل چن رہے سوئی نو رے نو تو یہ جمع کا تلا مت کو کھوے وہ کو دے سویا با مو رے نہ دے بشی بھی رے رے تو یہ کارگزاری کا پرچہ جو آپ حضرات بناتے ہیں یعنی اسی بنانے کی کیا ترتیب ہوتی ہے کارگزاری مرتب کرنے کی کیا ترتیب ہوتی ہے جھوٹ ہوتی ہے نا اس کو جھوٹ کے کاغذ پہ لکھ لیتے ہیں ہاں صحیح کر لیجیے گا اس کو صحیح کر لیجیے تو کارگزاریاں ابھی بنی نہیں ہیں اور ابھی سننی باقی ہیں وہ عزائم کے ساتھ ساتھ عزائم تو ٹھیک ہے آپ نے جو کیا لیکن پچھلی کارگزاری لکھی ہے سن تاکہ کام کیا تھا اب کیا ہے نو کا کارگزاری جو میں بک میرا نہیں نے جو میرے زور میں عزائم بنا لوگ کے ہیں اوشی الو بنا لوگ جو لا رہے ارے ماتا نے گو تیری چیزانی چاہیے باہر ہے ادائیں بلا لو کے لیں دو کلو تو میرے چھولا ماں چلو رو بلاؤ مہینے لو نہیں لیں اپو چھولا ماں بلاؤ مہینے لو نہیں لیں ارے کار گزاری کو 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 لینے میں چاہیے باہر ہے جی میں یہ جواب بار مولا بھائی میں نے کو ساویت لکھوں میں نے جب جی میرا میں نے چاہیے میرا جا چاہیے میں نے پیچھا لی لو لے پا بھائی بغیر تو ہم کارگزاری کا اندازہ ہی نہیں کر سکتے کہ آپ کے کام آپ کا بڑھ رہا ہے یا گھٹ رہا ہے ہمیں اس سے کچھ معلوم نہیں ہوتا
ادائی بلاؤ لو کہہ رہے ہیں جو میرے لیلا واچنا لو بلاؤ مہنے لو میں سو بھی رو بی ایل او بھی رو پیا ہوا رہے ہیں ایری کوما اکو بلاؤ مہنے لو نہیں ملے دا ایری سائے کو چیما لے کمیارو بیو یہ کمیارو مقامی ہے انہوں کا پیر انگا جا لینا سورا کو کامانو جا ماں بھورے جی اکو جی دیو سالے بیو پیو رہے ماں นี่ที่นานาอยู่ไปฝ่าได้ผู้อย่างคนอย่างนาได้อดายลงคาได้เข้าว่าในมาได้ป่ะพี่ปริติกายอาปาติกา73อดายลงคาได้73ลิงค์มาครับนาบุญชีดีที่ไอ้ตาในบ้านมา1300ตัวเนี่ยจะเจออดายลงได้เข้าในมา5หมู่มาตานี่ลงขึ้น ဒီပတ်နဲ့တကွာ1968ခုအတိုင်းလုပ်တဲ့ပုံမှာ1968ခုဖြစ်တယ်။နှစ်တင်လေးလာဖြစ်တဲ့ဦးရ68ခုအတိုင်းလုပ်တဲ့ဆောက်တဲ့ဖြစ်တယ်။နောက်ပြီးတရက်ဖြစ်တဲ့ဦးရက32ခုအတိုင်းလုပ်တဲ့ဆောက်တဲ့ဖြစ်တယ်။နောက်ပြီးတရက်ဖြစ်တဲ့ဦးရက33ခုအတိုင်းလုပ်တဲ့နေရာမှာ84ခုအတိုင်းဖြစ်တယ်။အချိန်ကြီးတယ်။ ကျောင်းကျလာကျမပေါင်းတဲ့ဘွဲ့ထောက်လာတဲ့ဒီကတော့ဘွဲ့ဖြစ်တယ်။ကျလာကျမပေါင်းတာ၅၀အတိုင်းတော့ပါတယ်၄၀တော့ဘွဲ့ဖြစ်တယ်။ယနေ့တောင်းကျလာပြောတာတေဘွဲ့အတိုင်းတော့၁၃ဘွဲ့ဖြစ်တယ်။ပိုင်တယ်ကျမပေါင်းပါ ပိုင်တယ်ပိုင်တယ်အကျိုးကမေးဖို့ပြောတယ်နော်အဲ့ယနေ့ကဘုကမဆုံးတဲ့ပရိပောင်းက30ရှိတယ်လေးလာလေးလာဆုံးတဲ့ပရိပောင်းကသစ္စာလာဆုံးတဲ့ပရိပောင်းက3နဲ့နဲ့30ရှိတယ်ဘသူရာကျင်လာအဲ့တော့ဘွဲ့အတိုင်းလုပ်တဲ့9ဘွဲ့ဖြစ်တယ် အစရာအတွက်10ဘွဲ့အတိုင်းလုပ်တဲ့9ဘွဲ့ဖြစ်တယ်။10ဘွဲ့အတိုင်းက9ဘွဲ့ဖြစ်တယ်။တောင်းရမသူရာဓမ္မကတရားနဲ့အဖွဲ့ထောက်လာမှာအတိုင်းလုပ်တဲ့96ဘွဲ့ဖြစ်တယ်။မသူရာမေရုံကို3ဘွဲ့အတိုင်းလုပ်တဲ့တစ်ဘွဲ့မှမဖြစ်ဘူး။ နေသာမတင်ကိုနှစ်လအစီအစဉ်ကိုတယ်ဦးဆိုင်လုပ်တဲ့9ဦးဖြစ်တယ်9ဦးဖြစ်တယ်ရမ္မပကတ်ကိုခစ်တာအတွက်နှစ်လ نظام الدین میں لازم لازم نعوذی اردو تک پگو گا نظام الدین مرکز میں نلا پی وہ آلو جوزا ملے آلو کے کلو میں بنا رہے جو یہ تو کارگزاری ایک سنی ہے اس کے بعد جتنی کارگزاریاں باقی ہیں ان سب کارگزاریوں میں ایک تو جو فگر لکھنی ہے ایک انگلش میں برمی کے ساتھ برمی آپ نے کاروباری مارا تکو گارو انگلش ہو گئے یہ باہر ہے تکورے یہ تو دوسرا یہ کہ جو پچھلی کارگزاری آپ کی ہوئی تھی 6 مہینے پہلے وہ کارگزاری یہاں لکھنی ہے 6 مہینے کے بعد کیا ہوا ہے وہ ایک طرح لکھیں اور 6 مہینے پہلے جو کارگزاری تھی وہ لکھیں နောက်ကွာအေးချောင်းလာကဘလောက်ချူပါခဲ့တယ်အခုချောင်းလာမှာဘလောက်ချူပါဖြစ်တယ်အဲ့ဒီကခုကိုယ်ကဘောလို့လည်းရေးပါတယ်နေအဲ့ဒီဥစ္စာကိုခွေးကျွဲ့လာအောင်မိတ်သူကူးပြီးတော့ယူလာခဲ့ပြီပါတယ်ဘာလို့ရေးချင်ရေးထားတဲ့ဆိုတဲ့ဘေးမှာဒီလိုပြန်ရေးလိုက်ပါတယ်အဲ့ဒါကိုမိတ်သူကူးပြီးတော့ခွေးကျွဲ့လာမိတ်သူကူးပြီးတော့ပေးပါတယ်
انشاءاللہ میں نے پورا ماں کارگزاری ہے اسی دن تو اچھی بات چیت ہے ابو اشاف سلسلے میں اشافی حیات صاحب آئے اسی دن میں ارے ناؤ صاحب کا پورا علاج ہوا میں پریتیما اسی دن میں کون آئی میں اپنا کارگزاری ہے اسی دن میں تو نماز پر سلسلے باجی Allah.